السلام علیکم دوبا ڈسکور میں خوش آمدید اس وقت میں مجاہد کالونی پر موجود ہوں ایک بار پھر یہاں پر آیا ہوں اور یہاں پر اس وقت جو صورتحال ہے وہ آپ کو اپنی کیمرے کی مدد سے دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہاں پر ابھی اس وقت جو جیسا کہ کے ڈی اے کی جانب سے یہاں پر مکمل تجاوزات کے خلاف جو آپریشن ہے اس کو 60% ہم کہہ سکتے ہیں کہ مکمل کر لیا گیا ہے یہاں پر آپ دیکھیں مجاہد کالونی کی سائٹ پر مکمل جو اس وقت گھروں کو مسمار کرنے کا سلسلہ وہ اس وقت جاری ہے مزدور بھی اس وقت کام کر رہے ہیں یہ آپ دیکھیں کہ جیسا کہ 150 فٹ چوڑے روڈ کا جیسا کہا گیا تھا وہ اس وقت یہاں پر اس کی کارروائی کے لیے یہاں پر مکمل جو انتظامات ہیں ان کو مکمل کیے جا رہے ہیں کافی زیادہ جو بیانات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہی آ رہے ہوں گے بہت سارے نیوز چینل کے ذریعے لیکن اس وقت میں ایک بار پھر یہاں پر آنے کا مقصد صرف اتنا ہے آپ کو یہاں کی جو کرنٹ اپ ڈیٹ ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر سکوں آج تجاوزات کے خلاف آپریشن کا تیسرا روز ہے اور یہاں پر تیسرے روز بھی یہاں پر جو کافی تیزی کے ساتھ یہ آپریشن جاری ہے جیسا کہ ہم نے کہا تھا آپ کو کہ ایک سائٹ نہیں بلکہ آنے اور جانے والے دونوں روڈ پر بھرپور تجاوزات موجود ہیں جس کے بعد یہاں پر بھرپور بڑی مشینوں کے ساتھ اور یہاں پر دوسرے اطراف کے بھی مناظر میں آپ لوگوں سے شیئر کر رہا ہوں کہ اس وقت تھوڑی سی سورج کی ریفریکشن کی وجہ سے یہاں پر بھی آپ دیکھیں سو کے قریب تقریباً مکانات ہیں اور دکان بھی ساتھ میں جس کو اس وقت مسمار کرنے کا سلسلہ جاری ہے جیسے کہ میں نے پچھلے دنوں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ یہاں کے جو تمام تر مکانات ہیں اس کو مسمار کرنے کے لیے نوٹسز جاری کر دیے گئے تھے اور اب جو مکمل یہ دیکھیں یہاں پر بھی اور ابھی کچھ دن پہلے جو موٹر بلاگ میں نے آپ لوگوں کو دکھایا تھا کہ یہ والا حصہ بھی جو مکمل ہے وہ یہاں سے مسمار ہوگا اور بالکل ایسا ہی ہو رہا ہے جتنے بھی روڈ پر غیر قانونی طور پر تجاوزات قائم تھے اس کو بالآخر مسمار کرنے کا جو سلسلہ اس کو شروع کر دیا گیا اور 60% کا جو کام ہے اس کو مکمل کر دیا گیا یہ دیکھیں یہ مکمل تھوڑا سا میں اندر آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں یہ دیکھیں یہ نشانات لگے ہوئے ہیں یہاں پر اور بچے سریے نکالنے میں لگے ہوئے ہیں دونوں اطراف اس وقت تجاوزات کے جو خلاف آپریشن ہے وہ اس وقت کافی تیزی کے ساتھ جاری ہے اس وقت پہلے تو اسٹارٹنگ میں ہم نے دیکھا تھا
कि मशीनों के ज़रिए यहाँ पर काम शुरू किया गया था, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि हाथ से भी मज़दूर जो काम करना शुरू कर दिया इन्होंने। काफ़ी भरी तादाद में यहाँ पर लेबर भी मौजूद है और कानून नाफिज करने वाले इदारे भी यहाँ पर मौजूद हैं जो इस वक्त यहाँ के काम को सारे अंजाम दे रहे हैं। सामने मशीनें भी काम कर रही हैं, वो भी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ थोड़ा सा। यहाँ पर भरपूर लोगों का रश है और साथ में जिनके मकानात टूट रहे हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। एक अरसे से गाय में अगर तदवुजात था जो उसका मसमार किया जा रहा है। ये दूसरे तरफ भी अब जो यहाँ पर तदवुजात शुरू कर दिया गया इसके खिलाफ ऑपरेशन, ये आप देखें। जहाँ जहाँ निशान लगाए गए वहाँ वहाँ जो कि मशीनों को लेकर जाया जा रहा है। मज़ीद यहाँ पर अभी और भी एक या दो दिन और लग सकते हैं यहाँ पर ऑपरेशन के दौरान मुकम्मल करने में ऑपरेशन को, तो मज़ीद हमारे साथ रहिएगा। वक्तन वक्तन हम अपडेट्स आप लोगों के साथ शेयर करते रहेंगे। मज़ीद अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, अपने मेज़बान को इजाज़त दें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।